رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. كچھ نہیں مانگتا شاہوں سے شیدا تیرا مجھ کو کافی ہے فقط نقش کفِ پا تیرا کچھ نہیں مانگتا دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی دستگیری میری تنہائی کی تو نے کر ساتھ نہ ہوتا تیرا آقا میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا کچھ نہیں مانگتا اور پورے قدر سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا کرم پورے قدر سے چکنے نہیں دیتا ہے سارا تیرا آقا مجھ کو چکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا کچھ نہیں مانگتا اور لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کن تھا میں تو کہتا ہوں جہاں ہر پہ سایہ تیرا یا رسول اللہ میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ سایہ تیرا کچھ نہیں مانگتا اور اب بھی ظلمات فروشوں کو گلا ہے تجھ سے اب بھی ظلمات
وقت نقشِ کفِ پا تیرا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا مجھ کو کافی میرے سیا کی حقیقت کتنی ایک میں کیا میرے سیا کی حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا یا رسول اللہ کا مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے شیدا تیرا کافی ہے فقط نقش کفِ پا تیرا.